अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का हमारा मौजू मीमार जहां तू है और इस मौजू के जरिए हम आपके सामने कुछ सवालों पर बात करेंगे इंशाअल्लाह। इस्लाम में ख़वातीन का मुकाम मर्तबा वाज़ेह है। उन्हें इल्मी और अमली हर तरह की सरगर्मियां अंजाम देने की इजाजत है। अपने हुकूक और फराइज़ सब मुतय्यन कर दिए गए हैं। उस पे अपने और फराइज़ सब गलत बयानी और गलत फहमी का शिकार हैं। वो कहते हैं कि इस्लाम में मर्दों के मुकाबले में औरतों को ऊपर दर्जा दिया है। हिजाब की बंदिशें आयद करके समाज से बाल्कियां काट दी गई हैं। उनके दीगर सलाहियतों से फायदा उठाने की इजाजत नहीं। दूसरी तरफ ये भी है कि इस्लाम में ख़वातीन के मुकाम मर्तबा का सही तारुफ नहीं कराया गया है। ये वाक़या है कि मुसलमानों के दौरे ज़माने में मुस्लिम ख़वातीन को उनका सही मुकाम नहीं दिया गया। इल्म के दरवाजे उन पर बंद रखी गए और तहसील इल्म के मौके से महरूमी उनका मुकद्दर ठहरी। जबकि इस्लाम की तारीख पर नजर डाली जाए तो समाज की तामीर और तरक्की में ख़वातीन का किरदार बड़ा दरख्शां और मिसाली नजर आता है। खास तौर से उलूम फ़नून के अशात के मैदान में उन्होंने बहुत सरगर्मी से हिस्सा लिया है। इस्लाम की इब्तिदाई सदियों में उनका ये किरदार बहुत नुमाया नजर आता है। पर्दे का लफ्ज़ सुनते ही हमारे ज़हनों में सबसे पहले औरत का तस्वुर आता है और साथ ही उसके चेहरे का। उसके बाद फौरन चेहरे के पर्दे की बहस शुरू हो जाती है कि उसका छिपाना जरूरी है या नहीं, अगर है तो कितना। हालांकि पर्दा इस्लाम की एक खास इस्तिलाह है और उसका एक बड़ा वसी दायरा है। चेहरे का पर्दा महज उसका एक छोटा सा हिस्सा है। इस्लाम मखसूस निज़ाम मौजूद रखता है। उसने मर्दों और औरतों की हुकूक में मुसावत रखी है, लेकिन दोनों के दायरे कार अलग अलग बनाए हैं। उसने इस्लामी मुआशरे की खूबियां बाकी रखने और मुआशरा को पाक साफ रखने के लिए हुक्म दिया है कि दुनिया में हर काम अल्लाह की रजा के लिए किया जाए और उसके गज़ब के भड़काने वाले कामों से बचा जाए। उसने सतर की हिफाजत की ताकीद की है। बगैर निकाह की जिंदगी गुजारने को पसंद नहीं करता। जिनसी ताल्लुक निकाह के साथ मशरूत करता है और पुरमुशर्रत अज़वाजी जिंदगी गुजारने की तलकीन करता है। इस्लाम के वसी तसव्वुर पर्दा का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है। इस्लाम ने मर्दों और औरतों को अपनी निकाहों को कंट्रोल में रखने का हुक्म दिया है। घर में दाखिले के आदाब सिखाए हैं। नामहरम के साथ तन्हाई में रहने को ममनू करार दिया है। मर्दों और औरतों के दरमियान लाज़मी होता है। उसे उन दोनों को साथी लिबास इस्तेमाल करने की ताकीद की है। उसे खास तौर पर औरतों को हुक्म दिया है उनका लिबास शफाफ और बारीक ना हो कि उससे बदन झलके, उससे बता हुआ ना हो, ढीला ढाला हो, चुस्त ना हो और खास तौर पर मर्द के मुशाबे ना हो। और उसे इस बात का भी हुक्म दिया है कि अपनी ज़ीनत के साथ। अब इस मुद्दे पर हम सब कुछ सवाल और जवाब पर तबसरा करने जा रहे हैं। तो अफ़ीफ़ा, मेरा पहला सवाल आपसे है कि आप मुझे बताएं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान शरीफ में औरतों की ज़ेब व ज़ीनत के बारे में क्या फरमाया है? क्या ज़ेब व ज़ीनत जायज़ है? That's a good question. अल्लाह ताला की नेमतों में से एक नेमत खुद को संवारना और खुद की केयर करना भी है। ज़ेब व ज़ीनत शरीयत में काफी हद तक जायज़ है, लेकिन एक औरत के लिए उतना इल्म हासिल करना जरूरी है जिसे मालूम हो कि ज़ेब व ज़ीनत में कौन सी चीज जायज़ है और कौन सी चीज नाजायज। इस्लाम में ज़ेब व ज़ीनत की नुमाइश के हवाले से कुरान और हदीस में वाज़ेह रहनुमाई मौजूद है। ज़ीनत की नुमाइश का बुनियादी उसूल ये है कि इसके दायरे में रहकर किया जाए। कुरान मजीद सूरह नूह आयत नंबर 31 में अल्लाह सुब्हानहू तआला इरशाद फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ुल लिलमुमिनाति यग़ज़ुज़्न मिन अब्सारिहिन्न वयहफ़ज़्न फ़ुरूजहन वला युब्दीन ज़ीनतहुन्न इल्ला मा ज़हरा मिन्हा। तर्जुमा, और मोमिन औरतों से कहो कि वो अपनी नजरें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें और अपनी दीनत को ज़ाहिर न करें सिवाय उसके जो जाहिर हो। इस आयत के मुताबिक औरत को अपनी दीनत सिर्फ महरम मर्दों, शौहर या करीबी रिश्तेदारों के सामने जाहिर करने की इजाजत है और गैर महरम के सामने दीनत को छुपाने का हुक्म दिया गया है। अब मेरा सवाल दस्तक से है कि वो बताएं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह का लिबास पहनने और ज़ीनत करने से मना फरमाया है। That's a good question. Let's talk about this topic. देखिए, ज़ीनत की नुमाइश में हया बहुत जरूरी है।
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لباس اور ایسی زینت سے منع فرمایا ہے جو فخر تکبر یا دوسروں کو دکھانے کے لیے ہو. زینت کا مقصد صرف خود کو خوش کرنے اور اپنے شوہر کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ معاشرتی مقابلہ یا دکھاوے کے لیے ہو. تو اب میں زویا سے مخاطب ہونا چاہتی ہوں کہ آپ بتائیں آپ ان لڑکیوں کے بارے میں کیا کہیں گی جو لڑکیاں اپنی تصاویر کو کبھی فیس بک پر تو کبھی انسٹاگرام پر کبھی ڈی پیز پر لگاتی ہیں. رستہ آج کا ویری گڈ کوشچن. ہمارے معاشرے میں آج بڑے افسوس کا مقام ہے کہ ہم لڑکیاں کس قدر اپنے آپ کو گناہوں میں لپیٹ رہی ہیں. کیا ملتا ہے ہمیں فیس بک پر تو کبھی ڈی پیز پر تو کبھی اسنیپ پر تصاویر کو لگا کر، کبھی آنکھ کی تو کبھی ہاتھ کی، کبھی بال کی تو کبھی دوستوں کے ساتھ مل کر سب شک کرنے کی. آخر کتنے ثواب لوٹ لیتی ہیں، کتنی نفلیں کتنی فرائض ادا کر لیتی ہیں. کچھ نہیں، بس تھوڑا سا کامنٹ لائک، بس یہی. اس کے لیے ہمیں اپنے بالوں کو سنوارنا پڑتا ہے، سیلفیاں لینی پڑتی ہیں. یہی نہ کہ ہم دوسروں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم کتنے خوبصورت ہیں، ہماری اسٹائلش اوروں سے الگ ہیں. اب آپ کو انشاء بتائیں گی کہ اسلام میں عورتوں کا کیا مقام ہے. That's very important topic. I will discuss about it. اسلام نے عورتوں کو اعلیٰ مقام دیا ہے. اسلام کی نظر میں انسانی لحاظ سے مرد اور عورت دونوں برابر ہیں. مرد کے لیے اس کی مردانگی قابل فخر کی بات نہیں ہے اور نہ عورت کے لیے اس کی نسوانیت باعث شرم ہے. ہر فرد کی زندگی میں عورت کسی نہ کسی صورت ایک مؤثر کردار ادا کرتی ہے. ایک متوازن اور ترقی یافتہ معاشرے کی بنیاد رکھنے میں ایک عورت کی بہت بڑی اہمیت ہے. قرآن کریم میں اور سنت رسول میں عورت کے مقام کے بارے میں بہت سی آیات موجود ہیں. عورت کو ماں، بہن، بیٹی یا بیوی ہو، ان میں سے ہر ایک کے حقوق و فرائض کو بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. تو میں عفیفہ سے مخاطب ہونا چاہتی ہوں کہ عفیفہ آپ ہمیں بتائیں اسلام نے عورتوں کے حق کے بارے میں کیا فرمایا ہے. That's a very important question. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت خود کو سنبھالنا اور خود کی کیئر کرنا بھی ہے. اور عورتوں کا حق مردوں پر ویسا ہی ہے جیسا دستور کے مطابق مردوں کا حق عورتوں پر ہے. البقرہ اور اسلام میں جو مقام عورت کو حاصل ہے اس کا وجود کسی اور مذہب میں نہیں. اس لیے اس کی حفاظت، عزت اور قدر کرنا معاشرے کے ہر فرد پر لازم ہے. اب میں رستہ سے پھر پوچھنا چاہتی ہوں کہ وہ بتائیں عورتوں کو جو سیکورٹی پرووائڈ کی گئی اسے ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو شخصیت جتنی محترم، عظیم اور صاحب منصب ہوتی ہے اسے اتنا ہی بڑا تحفظ فراہم کیا جاتا ہے. اس چیز کو انحصار کی توہین نہیں سمجھا جاتا بلکہ یہ ذات کی علامت ہے. جس کو جس معیار کی سیکورٹی حاصل ہے اسے اتنا ہی بڑا صاحب منصب تصور کیا جاتا ہے. احمق ہے وہ عورتیں جو اپنے باپ، بھائی اور شوہر کی سیکورٹیوں اور پابندیوں کو غیر سمجھتی ہیں. یہ نہیں سمجھتی کہ ان کی عزت اور ان کی حفاظت کے لیے ہے. تو یا آپ بتائیں آپ کو ان عورتوں کے لیے کیا پیغام ہے جو عورتیں پردے کو بہت سمجھتی ہیں. نادان ہے وہ عورتیں اسلام کے عطا کردہ اعزاز کو اپنا حق تلفی اور ناقدری سمجھتی ہیں. انہیں کیا خبر اسلام نے ہر عورت کو اعلیٰ ترین سیکورٹی فراہم کی ہے اور اس کے تحفظ کے لیے طاقتور محبت کرنے والے باڈی گارڈ متعین کیے ہیں. عورت جو اپنے حقوق کے نام پر جنگ کرتے ہوئے ایسے نعرے بلند کرے، جو عورت کی نگاہوں کو جھکا دے، مجھے اس سے اختلاف ہے. عورت کو یاد رکھنا چاہیے کیونکہ کچھ فرائض باپ کی سر کی دستار عورت کا کردار، شوہر کی عزت اور وقار عورت کا کردار، گھرانوں کی عزت کو لگائے چار چاند یا خریدار تک عورت کا کردار، اخلاقی قدروں کے عروج و زوال عورت کا کردار اور خاندانی غیرت کا معیار عورت کا کردار. مرد اور عورت گاڑی کے دو پہیے ہیں لیکن اس معاشرے میں مرد اور عورت کو استقبی سمجھ کر استعمال کرنے لگے تو وہاں احساسی کمتری اور احساسی محرومی کا شکار یہ عورت ٹکی میں پڑے رہنے کے بجائے اپنے حقوق کے لیے باہر نکلتی ہے. پھر استحصال زدہ عورت بوکھلاہٹ میں ایسے نعرے بلند کرتی ہے جو عورت کی تاریخ، تقدس اور مقام سے قطعی مطابقت نہیں رکھتے، جیسے میرا جسم میری مرضی، کھانا خود گرم کر لو، بچے تم سنبھالو. عورت کے حقوق کے متعلق ہمارے خیالات، نظریات اور جذبات قدامت پسندانہ نہیں ہونے چاہیے. اے بنت حرم تو جاگ ذرا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا،
امت کو بھی بیدار کرا تو اب خود ہی پہچان ذرا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا، اسلام کو تو معیار بنا ہے بنت حرم تو جاگ ذرا، امت کو بھی بیدار کرا تو اب خود ہی پہچان ذرا، اسلام کو تو معیار بنا تو اپنی خود ہی پہچان ذرا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا۔ دنیا کی چمک سے نہ بہکے، دنیا کی چمک سے نہ بہکے، حقبہ کی فکر کر لے پہلے، باطل کو اب تو دھول چٹا، اللہ کی رسی تھام ذرا، اے بنت حرم تو جاگ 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 ذرا، بےہودہ باتوں کو تو بھلا، شیطان کو اب تو منہ نہ لگا، دنیا کی حقیقت کچھ بھی نہیں، اس پر پڑھ لے لا حول ولا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا، وہ دونوں جہاں میں تیرا بھلا، اپنا ایسا کردار بنا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا، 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 تو دنیا کو حق پھر سے سنا، کہتا ہے کہ اسلام بتا، اللہ سے بس یہ مانگ دعا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا، ہم سب کو گمراہی سے بچا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا، اے بنت حرم تو جاگ ذرا۔ ماشاء اللہ، بہت خوب محترم ماؤں اور بہنوں، بہت ہی افسوس کا مقام ہے کہ آج امت مسلمہ کی مائیں اور خصوصاً نوجوان لڑکیاں اور بہن اپنی اعزاز و تقریب کو اپنے ہاتھوں سے ضائع کر رہی ہیں۔ اسلام نے جو مقام ہمیں دیا ہے وہ اس کو قائد سمجھ کر وہ دیانت جیسے لوگوں کے جال میں پھنس کر اس کو ضائع کر رہی ہیں۔ ہر پھول کے لیے رنگت، رنگت کے لیے پردہ، ہر پھول کے لیے رنگت، رنگت کے لیے پردہ، سورت کے لیے سیرت، سیرت کے لیے پردہ۔ کیا خوب بنایا ہے ستار حقیقی نے، کیا خوب بنایا ہے ستار حقیقی نے، پردے کے لیے عورت، عورت کے لیے پردہ۔ اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ تمام مسلمانوں کو ہدایت اور تحفظ عطا فرمائے، آمین۔ جزاکم اللہ، تھینک یو سو مچ۔